حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی کائنات کی سب سے بہترین خیر والی جو خواتین ہیں، فرمایا خیر النساء للعالمین اربعون، چار عورتیں، نمبر ایک مریم بنت عمران، نمبر دو خدیجہ بنت خالد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، ایمان والوں کی سب سے بڑی امی جان، فرمایا فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور فرمایا آسیہ امرات فرعون، فرعون کی بیوی آسیہ، یہ خواتین ہیں، کیوں؟ ایک تنہا رہی، مجرد رہی، خود نظام زندگی چلایا، ایک کفر کے اندر رہی، اسلام نہیں چھوڑا، ایک شوہر کی خدمت گزار تابع دار رہی، اور انہوں نے ہر جگہ پر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ تعاون اور حسن سلوک کیا، اور ایک آپ کی شہزادی غیرت اور تقوی کا اتنا بڑا معبر تھی کہ ساری دنیا کی خواتین کا تقوی ایک طرف اور سیدہ فاطمہ الزہرا کا تقوی ایک طرف۔